I'll introduce you first. Okay, miss. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله مولانا العظيم. معزز سامعین کرام, آج کی یہ تقریب سعید, میں مبارکباد دیتا ہوں ڈاکٹر احمد مرزا صاحب اور بیابانی صاحب کو اور اس کے معاونین کو کہ انہوں نے میلاد شریف کا پہلی مرتبہ انعقاد کیا ہے. یقین جانیے کہ آپ اس فرش پر اللہ تعالی کے حبیب کا ذکر کر رہے ہیں اور اللہ تعالی آپ کا ذکر عرش پر کر رہے ہیں. مجھے صرف 5 منٹ دیا گیا ہے, میں صرف یہ عرض کروں گا کہ یہ نقشبندیہ فاؤنڈیشن کا افتتاح ڈاکٹر صاحب نے کیا ہے. سب کو چاہیے کہ اس کے ساتھ تعاون رکھیں. میں اتفاقی امریکہ کے دورے پر تھا, نیو یارک میں معلوم ہوا ڈاکٹر صاحب نے دعوت دی, تو الحمدللہ کہ آپ کے اس تقریب سعید میں حاضری کی توفیق ہو گئی. یہاں بیٹھ کے ماحول کو میں دیکھ رہا تھا کہ یہ جو حال ہے, یہ زمین کتنے عرصے سے اللہ کے بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر کے دعائیں مانگتی ہوگی کہ یا اللہ کبھی اس زمین کے اوپر بھی اللہ کے حبیب کا ذکر ہو. یہ زمین, یہ ماحول قیامت کے دن گواہی دیں گے. میں نے جو آیہ مبارکہ تلاوت کی ہے اس کی مناسبت سے عرضہ کرتا ہوں, تمام روئے زمین میں سب سے بہتر انسان وہ ہے جو ایک غافل شخص کو بھی اللہ کی طرف بلائے, اور اس فریضے کو سب سے پہلے حضرات انبیاء علیہ السلام نے کما حقہ ادا فرمایا. اس کے بعد علماء ربانیین نے اس حق کو ادا فرمایا, اور تیسرا گو وہ صوفیہ کرام کا, تاکہ انہوں نے ہو حق کے ذریعے سے غافل لوگوں کے سینے کو بے کینہ بنا کر کے رب کے ساتھ ملا دیا. ابھی بھی مجھ سے پہلے حضرت شیخ خالد بغدادی رحمت اللہ علیہ, دو کے شاہ غلام علی دہلوی رحمت اللہ علیہ کے خلفاؤں میں سے ہوئے, وہ وہاں جا کر دہلی سے تربیت حاصل کر کے اور تمام عرب, ترکی اور اس علاقوں میں سلسلہ نقشبندیہ کے ارشاد کی, وہ مجدد فی الطریقہ ہے شیخ خالد کردی. حضرت مجدد الفسانی خزینۃ الرحمٰ تو یہاں تک فرما گئے کہ میں اس کو رب مانتا ہوں کہ جو محمد کا رب ہے صلی اللہ علیہ وسلم. عزیزان محترم, پریشانیوں کا دور ہے, میلاد شریف پر ذکر ہوا ہے, میں مناسب سمجھتا ہوں اس موقع پر کہ کچھ ذکر اللہ پر بھی بات ہو. ابھی بھی ان دوستوں نے دف کے ساتھ ذکر کرایا, دف کے ساتھ
نعتیں پڑھی. اس کے متعلق اتنا عرض کرتا ہوں کہ ہمارے سلسلے عالیہ نقشبندیہ مجددیہ میں ذکر اسم ذات پر زیادہ زور ہے. اللہ یہ بنیادی. ہمارے مشائخ نے یہاں تک فرمایا کہ دیگر را انتہا ہمارا ابتدا, کہ دوسری سلاسل کی انتہا جب ہوتی ہے تو ہمارے سلاسل کی ابتدا ہو جاتی ہے. تو ذکر اللہ سے بھی سکون ملتا ہے اور اللہ کے حبیب کے ذکر سے بھی سکون ملتا ہے. ایک مسلمان کی زندگی قرآن کریم کی طرف, احادیث مقدسہ, تمام اسلامی کتابوں کا خلاصہ یہ ہے کہ مسلمان کی زندگی دو کام کے لیے ہے, ایک ذکر اللہ ہے, دوسرا ذکر رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کا ذکر اور اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے, دونوں سے سکون ملتا ہے. میں اسی بات پر اکتفا کرتا ہوں چونکہ دائمی مریض ہوں, 3 بجے سے میں بیٹھ کر کے مجھے بڑا لطف کیف آ رہا تھا کہ اللہ تعالی نقشبندیہ فاؤنڈیشن کو مزید ترقی عطا فرمائے. ان کی جماعت نے جو یہ انعقاد کیا ہے, اس کی بنیاد رکھ دی, اس میلاد شریف کا انعقاد کیا, اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر کہ اس غفلت کے دور میں, اس ماحول کے دور میں اللہ کے بندوں کو جمع کیا اور خدا کے ذکر میں, اس کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے ذکر میں ان بزرگان دین کی ملاقات و زیارت ہو گئی. اللہ میری اور آپ کی اس حاضر قبول فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. صدقہ.